السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसे हैं बच्चों? बहुत अच्छे हैं आप लोग? सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह या अल्हम्दुलिल्लाह थोड़े अच्छे हैं और बहुत अच्छे हैं आप लोग? बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। आप लोग भाई, आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक ठाक है माशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह, बहुत खुशी की बात है। ये मेरे साथ छोटे मोटे हमारे मुस्तकबिल के तारे हैं और हमारे आंखों के तारे हैं और अपने माँ बाप के प्यारे और दुलारे हैं। इन बच्चों के हम एक क्लास लेंगे इंशाल्लाह, और साथ साथ में आप लोगों की भी क्लास लेंगे इंशाल्लाह। हमारे टॉपिक है बच्चों की तरबियत में, औलाद की तरबियत में माँ बाप का किरदार। ये टॉपिक बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज्यादा अहमियत वाला है, इसलिए हमने सोचा कि कुछ बच्चों को यहाँ पर हम दिखाएंगे और अमली तौर पर तरबियत करके बताएंगे कि तरबियत कैसे करना चाहिए माशाल्लाह। इसी मकसद से हमने इन बच्चों को यहाँ पर बिठाया है। बेटे आपका नाम क्या है? मोहम्मद रैयान। मोहम्मद रैयान तल्ला। सैयद अमीर हमजा। सैयद मोहम्मद इलियास। मोहम्मद अरहम। मोहम्मद अनस। मोहम्मद ने। चलिए माशाल्लाह, ये नामों से जो है हम वाकिफ होते हैं माशाल्लाह। तो बच्चों, मैं आपसे भी सवाल करता रहूंगा और ऑडियंस में से आप लोगों से भी मैं सवाल करता रहूंगा बीच बीच में, और जो जवाब देने इशारा उनको चॉकलेट खाए जाए इंशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह, बहुत खुशी की बात है। जहाँ माइक के पास है, चलिए बहुत खुशी की बात है माशाल्लाह। तो हम अपने टॉपिक पर आ रहे हैं, धीरे धीरे अपने टॉपिक की तरफ आते हैं इंशाल्लाह। सामान्य ज्ञान, हम इस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं औलाद की तरबियत में माँ बाप का किरदार। एक कुर्सी ले लो, एक कुर्सी ले लो, उनको दिखाओ एक कुर्सी ले लो। सामान्य ज्ञान, तारीख में पहली मरतबा ऐसे हुआ है कि जिसमें बच्चे अपने माँ बाप से ज्यादा जानने वाले हैं। तारीख में ऐसे पहली मरतबा हुआ है कि बच्चे अपने माँ बाप से ज्यादा जानने वाले हैं। आप देखेंगे कि भाई बाप के पास एक स्मार्टफोन है और स्मार्टफोन जो है वो जेब में रखकर फिरता रहता है, घूमता रहता है, उसको बस इनकमिंग आउटगोइंग बस यही मालूम रहता है। लेकिन बेटा उसका अंदर जाता है, गेम खेलता है, ओपन करता है, वो देखता है, ये देखता है, इतनी चीजें बेटा निकाल के बाप को बताता है कि बाप को समझ में नहीं आता है माशाल्लाह। यानी आज का बच्चा, आज का बेटा, आज के बच्चे अपने माँ बाप से ज्यादा इल्म रखने वाले हैं। ये तारीख में पहली मतलब ऐसा हुआ है, और तारीख में पहली मरतबा ऐसे हुआ है कि आज यानी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा अगर टाइम अगर कम है तो माँ बाप के पास टाइम कम है अपने बच्चों के लिए। ये तारीख में पहली मरतबा ऐसे हुआ है। हम शिकायत करते रहते हैं कि आज के बच्चे नाफरमान हैं, आज के बच्चे नाफरमान हैं। ये कोई आज का मसला नहीं है। फिरौन के दौर के जो है पुराने आसार खोजने आ रहे थे मिस्र के अंदर, तो मिस्र के अंदर जब पुरानी चीजें खोज रहे थे तो एक तख्ती मिली, तख्ती मिली, तख्ती इस पर लिखा हुआ था फिरौन के जमाने की तख्ती, उस पर लिखा हुआ था आज के जमाने के बच्चे बहुत बिगड़े हुए हैं। फिरौन के जमाने में भी लोगों का यही तस्वीर था कि आज के बच्चे बिगड़े हुए हैं। तो आज भी हम यही शिकायत करते हैं कि आज हमारे बच्चे बिगड़े हुए हैं, यही हम शिकायत करते रहते हैं बच्चों। और सामने देखो आप, अल्लाह तबारक व तआला ने इन बच्चों को कितना प्यारा बनाया है और इन बच्चों को माँ बाप की आंखों की ठंडक बनाया। हम देखते हैं कि
کرتے تھے، اولاد کی خاطر دعا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء کو جو ہے اولاد دیا، کچھ نبی کو ایسی اولاد دیا کہ بھائی وہ جس ٹینشن والی اولاد تھی، کچھ نبی کو اللہ تعالیٰ نے ایسی اولاد دی کہ وہ اولاد اپنے باپ کے لیے ٹینشن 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 بس یہی تھی۔ وہ کون سے نبی تھے بھائی، کیا بتا سکتے آپ لوگوں سے کوئی؟ شباش، بہت پیارے، ماشاء اللہ، یہ لیجیے آپ کا پرائز، سب سامنے آؤ۔ نوح علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی اولاد دی کہ جس ٹینشن والی اولاد، پرابلم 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 والی اولاد تھی۔ اچھا، اور ایک نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی اولاد دی، فرما بردار فرما بردار فرما بردار بہت زیادہ فرما بردار، وہ کون تھے؟ کون؟ ماشاء اللہ، ابراہیم علیہ السلام کو یہ کہا سامنے چاکلیٹ لے کر جاؤ، وہ ایک شنو ماشاء اللہ، بہت پیارا بچہ۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی اولاد دیا، بہت زیادہ پیاری اولاد، بہت زیادہ جو ہے سکون پہنچانے والا اولاد۔ ایک نبی کو ٹینشن ٹینشن والی اولاد عطا کیا، اور ایک نبی کو خوش کرنے والی اولاد اللہ تعالیٰ عطا کیا، اور ایک نبی کو اللہ تعالیٰ تھوڑی ٹینشن والی تھوڑی بہت پیاری اولاد دیا۔ سمجھنا، تھوڑی ٹینشن والی تھوڑی پیاری اولاد، بہت پیاری اولاد، وہ کون ہے؟ ہاں نہیں، کون؟ ایوب علیہ السلام نہیں، شباش، یعقوب علیہ السلام، ماشاء اللہ۔ آؤ، کوئی آؤ سامنے آ جاؤ، جلدی آؤ، کوئی بھی آؤ، آؤ، ہمت جو آگے بڑھ گیا اس کو ٹوائلٹ، جو پہلے آیا اس کو۔ ارے پیارا بچہ، کھڑا ہے آپ، ہلو، ٹوپی آپ بھی مائنس پہ ہونا، نائس، ماشاء اللہ، بہت پیارے بچے۔ تو اللہ تعالیٰ سکون پہنچانے والے اولاد عطا کیا، ٹینشن دینے والے اولاد عطا کیا، اچھی بھی دیا بری بھی دیا، ایسی اولاد اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو عطا فرمایا۔ اب ہم اپنی اولاد کے بارے میں ڈسکس کریں گے، اپنی جو ہے اولاد کے بارے میں بات کریں گے کہ ان کی تربیت کیسے کرنا، ان کی تربیت کیسے کرنا۔ دوستان نہیں، اگر آپ اولاد کی فکر کرتے ہیں، اولاد کی تربیت کے بارے میں سوچتے ہیں، تو آپ کو سب سے پہلے آپ کو اچھا بننا پڑے گا، سب سے پہلے آپ کو اچھا بننا پڑے گا۔ آپ اچھے نہیں بنیں گے، ہماری اولاد اچھی ہونا، ہمارے بچے اچھے ہونا، ہماری جو ہے اولاد کو پردار ہونا، ہماری اولاد جو ہے نمازی بننا، ہماری اولاد روزے دار بننا، ایسے نہیں ہو سکتا۔ آپ کو اچھے بننا پڑے گا، آپ اچھے نہیں ہیں تو پھر آپ کی اولاد اچھے ہونے کی امید نہیں کی جا سکتی ہے۔ پہلا کام کیا کرنا ہے؟ ہم کو اچھے بننا ہے۔ اور جو لوگ ابھی نکاح نہیں کیے نا، تو وہ لوگ جو ہے یاد رکھیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد اچھی رہے، تو آپ کی اولاد والی ماں جو بن رہی ہے وہ ماں اچھی ہونا چاہیے۔ جس اولاد کے بارے میں ہم تصور کرتے ہیں کہ ہماری اولاد اچھی بنے، تو اچھی ماں کا انتخاب کریں تو اچھی اولاد ہو سکتی ہے، اچھی ماں کا انتخاب کریں تو اچھی اولاد ہو سکتی ہے۔ ہم اچھے بننا، ہم کبھی اچھے بننے کے بارے میں نہیں سوچتے ہیں، ہم اپنے نوجوان کا نکاح کرنا چاہتے ہیں تو بس ہم دیکھتے ہیں کہ لڑکی نمازی ہے یا نہیں، بس لڑکی کی نماز کے بارے میں پوچھتے ہیں، لڑکے کو نمازی بنانا نہیں چاہتے ہیں، لڑکی ادب والی ہے نہیں وہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے لڑکے کو ادب سکھانا نہیں چاہتے ہیں، لڑکی بڑوں کی عزت کرنے والی ہم یہ چاہتے ہیں، لیکن اپنے بیٹے کو بڑوں کی عزت کرنا نہیں سکھاتے ہیں۔ یعنی سارے آداب، سارا ایمان، ساری ساری دینداری صرف لڑکی میں ہم چاہتے ہیں، لڑکے میں دینداری پیدا نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ آج ہماری سوسائٹی کا بہت بڑا المیہ ہے دوستو۔ تو ہم خود اچھے رہنا، ہماری بیوی اچھی رہنا، اور بیوی اچھی رہے، ہم اچھی رہے تو کافی نہیں ہوگا، اچھی اولاد کے لیے دعا بھی کرتے رہنا پڑے گا، اچھی اولاد کے لیے دعا بھی کرتے رہنا پڑے گا۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد عطا فرماتا ہے، اولاد عطا فرماتا ہے،
پڑے گا. جب اولاد ہو جاتی ہے تو اس کا عقیقہ کرنا ہے, جب اولاد ہو جاتی ہے اس کا اچھا نام رکھنا ہے, جب اولاد ہو جاتی ہے ان کی اچھی تربیت کرنا ہے. ذرا اولاد ہو گئی اب تربیت کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے, تو سب سے پہلے سامعین یاد رکھنا, ان بچوں کو اگر آپ اچھے بنانا چاہتے ہیں, ان پیارے پیارے بچوں کو دیندار بنانا چاہتے ہیں, فرمانبردار بنانا چاہتے ہیں, تو یاد رکھو سب سے پہلے ان بچوں کو اللہ کا فرمانبردار بنانا پڑے گا. آج ہم یہ چاہتے ہیں کہ بیٹا ہماری بمداری کرے, ہماری بات مانے, ہماری جو ہے ہمارے انڈر میں رہے, ہمارے تابع رہے. ہم ان بچوں کو اپنے تابع بنانا چاہتے ہیں. یاد رکھو اپنے تابع بنانے کے لیے کبھی غصہ کرتے ہیں, کبھی مارتے ہیں, کبھی پنشمنٹ دیتے ہیں, کبھی جو ہے اس کو بتانے اور کیا کیا کرتے ہیں. تو یاد رکھو کبھی بھی اپنے بچوں کو اپنے فرما بردار بنانے کے بارے میں نہ سوچیں, اللہ کا فرما بردار بنانے کے بارے میں سوچیں. جب یہ بچے اللہ کے فرما بردار بن جائیں گے تو آپ کے پکا فرما بردار بن کریں گے انشاءاللہ. آپ اللہ کے فرمانبردار نہیں بنائیں, اپنے بنانا چاہتے ہیں تو طاقت استعمال کرنا پڑے گا, غصہ استعمال کرنا پڑے گا, مار مارنا پڑے گا, پنشمنٹ دینا پڑے گا. ابھی چھوٹے چھوٹے ہیں, کمزور ہیں, آپ کی بات مان لیں گے. جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے, جب آپ کمزور ہو جائیں گے, جب یہ بچے تگور ہو جائیں گے, شادی شدہ ہو جائیں گے, گھر کو سنبھالنے والے ہو جائیں گے, تب وہ آپ کی بات نہیں مانیں گے. کیوں؟ آپ نے اپنا فرمانبردار بنایا تھا طاقت کے ذریعے. اگر یہ بچے اللہ کے فرمانبردار بنیں گے تو آپ کے مرے دم تک یہ بچے اللہ کے فرمانبردار بھی رہیں گے اور آپ کے فرمانبردار رہیں گے انشاءاللہ. چلیے اللہ کے فرمانبردار بنانے کے لیے اللہ کی بڑائی کو بیان کرنا پڑے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بیٹے مان اس عمر کا بچہ ہے, ابن عباس رضی اللہ عنہ اس عمر کے بچے ہیں, یہ جو ہے ان کو بٹھا کر اپنے ساتھ اپنے اونٹنی پر بٹھا کر جاتے رہتے ہیں. اونٹنی پر بٹھا کر چاہتے ہوئے بچے سے کہتے ہیں, یا غلام, اے بچے, انی اعلمک بکلمات, میں تمہیں چند باتیں سکھانے جا رہا ہوں, میں تمہیں چند باتیں سکھانے جا رہا ہوں. کیا سکھانے جا رہا ہوں؟ احفظ اللہ یحفظک, تم اللہ کو یاد کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. نبی سب سے پہلے کیا سکھا رہے ہیں؟ نبی سب سے پہلے اللہ کے بارے میں بچوں کو سمجھا رہے ہیں, احفظ اللہ, اے بچے تم اللہ کو یاد کرو, یحفظک, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. تو بچوں اللہ کتنے بچوں اللہ کتنے ہیں؟ شباش, پکا ہے ایک اللہ ہے. اگر کوئی دو بولے تو, اگر کوئی بولے اللہ دو ہے تو کیا بولیں گے؟ شرک غلط ہے, پکا کیسا غلط ہے بھائی؟ دو اللہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ ایک ہی اللہ ہے نا, دو اللہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کر سکتے. چلو ماشاء اللہ, ہاں چلو ماشاء اللہ, بارک اللہ, بہت اچھے بچے. ہاں دو اللہ نہیں ہو سکتے. دیکھو آپ ہمارے جسم میں دل کتنے ہیں؟ پکا ایک ہی ہے, صحیح بولا جھوٹے بولا بولے, ایک دل ہے نا, ایک دل ہے. اگر دو دل ہوتے تو ایک دل بولتا بریانی کھانا اور ایک دل بولتا دہی کھانا کھانا, تو یہ دونوں آپس میں اختلاف کرتے. یہ دل بولتا ارے یار وہاں سیٹرڈے ہے یہاں پر جلتا ہے پھر بھی چلو, اور ایک دل بولتا ارے یار چلو جو انجوائے کرے گا اپن کھیلیں کودیں گے. یہ دل بولتا آج میٹھا کھانا, یہ دل بولتا نہیں آج جو ہے منڈی کھانا, یہ دل بولتا بریانی کھانا, یہ دل بولتا نہیں آج کدو کھیر کھانا. دونوں آپس میں لڑتے رہتے, ایک بھی پورا نہیں ہو سکتا تھا. تو لہذا ایک دل ہے تو اللہ بھی کتنے ہیں؟ ایک ہونا چاہیے. سورج کتنے ہیں؟ چاند کتنے ہیں؟ شباش ماشاء اللہ. گاڑی میں ڈرائیور کتنے ہوتے ہیں؟ ایک ہی ہوتا ہے نا. دو ڈرائیور ہوتے تو کیا ہوتا؟ اگر دو ڈرائیور ہوتے تو کیا ہوتا؟ ایک ادھر جانا چاہتا, ایک ادھر جانا چاہتا, ایک سپیڈ جانا چاہتا, ایک سلو جانا چاہتا. ایک بولتا کنڈیگل گیٹ پر سٹاپ ہے بھائی ٹھہرو, ارے بولا کون سا کنڈیگل گیٹ, کیا نہیں کوئی سٹاپ چلا کے. تو نتیجے میں گاڑی کہاں جاتی؟
کرنے میں چلے جاتی تو اللہ کتنے ہے بچوں؟ پکا اللہ کہاں ہے؟ ماشاءاللہ اللہ کہاں ہے؟ عرش پر. تو آپ نے ماشاءاللہ عرش پر. عرش کہاں ہے؟ ساتوں آسمانوں کے پر. عرش کہاں ہے؟ ساتوں آسمانوں کے پر. ماشاءاللہ کتنے اچھے بچے ہیں ماشاءاللہ. ہم تو یہاں بیٹھے ہیں نا, اللہ دیکھ رہا پکا. تو اندھیرا نا جی, پورا اندھیرا تو ہم دیکھتا ہوں, اللہ دیکھتا ہوں وہ پکا دیکھتا. گھر میں تبھی دیکھتا, اسکول میں تبھی دیکھتا, گراؤنڈ میں تبھی دیکھتا, رات میں تبھی دیکھتا, دن میں تبھی دیکھتا, ہر وقت اللہ دیکھتا رہتا. او ماشاء اللہ, ہم گناہ کرے تو بھی دیکھتا اللہ تعالیٰ, نہیں کرے تو بھی دیکھتا, نماز پڑھے تو بھی دیکھتا, نہیں پڑھے تو بھی دیکھتا. اچھا نماز پڑھنا نہیں پڑھنا پکا؟ کتنے ٹائم پڑھنا ہے بکری؟ پانچ ٹائم پڑھنا پکا ہے؟ فرض ہے نہیں؟ ماشاء اللہ کون بڑے فرض ہے؟ نائس ماشاء اللہ. وہ پیارے بچے پانچ ٹائم نماز پڑھنا ہے بچے بول رہے ہیں بھائی. اگر میں چار ٹائم پڑھا تو کیا ہوتا؟ گناہ ہوتا. بچو پانچ نمازیں بول رہے لوگ, اگر میں چار پڑھا تو کیا ہوتا؟ چلتا نہیں چلتا. میں تین پڑھا تو چلتا, میں دو پڑھا تو چلتا, ایک پڑھا تو چلتا؟ نہیں چلتا. سائیکل چلتا معلوم؟ اپنا سائیکل چلا, سائیکل سائیکل سائیکل. کیا بات ہے سائیکل سائیکل, کبھی پنچر ہوتی سائیکل؟ کبھی سائیکل پنچر ہوتی؟ ہو گئی میری سائیکل فار ایگزامپل پنچر ہو گئی. کیا ہو گئی میری سائیکل؟ پنچر ہو گئی. شکایوں میں پنچر نکالنے دو. پنچر نکالنے والا بولا مول صاحب پانچ پنچر ہے آپ کی سائیکل. بولا کتنے بولا؟ پانچ پنچر ہے مول صاحب آپ کی سائیکل میں. بولا اللہ پانچ پنچر ہو گئے میرے سائیکل میں. ٹھیک ہے بھائی نکالو, بناؤ پنچر بناؤ. میں ابھی نماز پڑھ کے آ رہا ہوں, میں نماز پڑھ کے آ رہا ہوں, پنچر بناؤ. اپنے پنچر بنا رہا ہے. اب جو ہے میں آیا, آنے کے بعد کیا کرا بھائی؟ پنچر بنا. ہاں ٹھیک ہے چلو پیسے لے لو. میں لے کے نکل گیا, میں لے کے نکل گیا. ابھی یہاں سے وہاں تک گیا تھا, پھر وہ ہوا ختم ہو گئی, پھر ہوا نکل گئی. میں واپس لوٹ کے آیا, واپس لوٹ کے بنا رہا ہوں. ابھی تم پنچر بنائے پھر ہوا چلے گئی. ارے ہاؤس صاحب آپ کے سائیکل میں پانچ پنچر تھے, میں تین پنچر بنایا, دو پنچر نہیں بنایا. ہاؤس صاحب تین پنچر بنایا, دو پنچر نہیں بنایا. تو اب میں کیا کروں گا میاں بے وقوف؟ چلتا کیا پتہ نہ چلتا آپ کو. پانچ کے پانچ بنے تو گاڑی چلتی, تین بنے تو کہاں چلتا؟ ارے مول صاحب کہیں تو نہیں چلتا. چلاؤ مول صاحب, چلتا گاڑی چل سکتی؟ نہیں. جب میری سائیکل میں پانچ پنچر ہو جائیں, اس میں سے تین پنچر بنائے, دو پنچر نہیں بنے, تو میری گاڑی نہیں چل سکتی. بس پانچ نماز پڑھنا پڑتا, تین نماز پڑھے ہم, ظہر پڑھے, عصر پڑھے, مغرب پڑھے, عشاء چھوڑ دیے, فجر چھوڑے, تو گاڑی چلتی نہیں چلتی. پھر بھی اللہ چلا رہا گاڑی, پھر بھی جاگر اللہ تعالیٰ گاڑی چلا رہا. تو جیسے سائیکل نہیں چل سکتی, ہمارا بھی ایمان آگے بڑھ نہیں سکتا. کتنے ٹائم پڑھ نماز پکا ہے نا ماشاء اللہ. کئی لوگ ان چھوٹے چھوٹے بچوں کا بھی یہ شکایت کرتے رہتے ہیں کہ مول صاحب ہمارے بچے نماز بھی پڑھتے. مول صاحب جب دیکھو گوٹا کھیل رہا ہے, کوئی گلی ڈنڈا کھیل رہا, کوئی جو ہے گیم کھیل رہا, کوئی سائیکل کھیل رہا, کوئی فون لے کے بیٹھا ہوا ہے, کوئی کارٹون دیکھ رہا ہے, کوئی وہ کیا کہتے ہیں اس کو آج کل کے آر این ایس میں گیم دیکھ رہا ہے, گیم کھیل رہا ہے. سب یہی شکایتیں آج ہمارے ماں باپ کے پاس ہیں. یاد رکھو اگر ان بچوں کو نماز دیگر بنانا چاہتے ہو نا, ان بچوں کے بارے میں نماز کے بارے میں سوچ رہے ہو, تو کچھ چیزوں پر عمل کرنا پڑے گا, کچھ چیزوں پر عمل کرنا پڑے گا, کچھ مشوروں پر عمل کرنا پڑے گا. کیا مشورہ ہے؟ کیا مشورہ ہے؟ سب سے پہلا مشورہ یہ ہے کہ آپ خود پہلے نمازی بننا. کیا کرنا؟ پہلے آپ خود نمازی بننا. نمازی بننے کے بعد ان بچوں کو لے کر مسجد کو چلنا, مغرب کی نماز میں جانا ساتھ میں لے کر, عشاء کی نماز میں ساتھ میں لے کر جانا. ان بچوں کو مغرب کی نماز, عشاء کی نماز کا پہلے عادی بنانا, اور پھر جمعہ اگر ہے تو جمعہ کی نماز کے لیے ساتھ میں لے کر جانا ان بچوں کو. اور اگر جو ہے گھر میں
نماز پڑھتے ہوئے نظر آنا تو آپ کے بچے آپ ان کے ماما کو دیکھ کر نماز پڑھنا شروع کر گئے. آپ گھر میں ان کو بٹھانا, اب ان کے سامنے وضو کرنا, بیٹے تم بھی وضو کرو نا, اپنے سامنے وضو کرانا اور مسجد کو لے کر جا رہے ہیں عمدہ کپڑے پہنانا بچوں کو. دیکھتے آج کپڑے بچے عمدہ پہنے ہوئے ہیں, عمدہ سرمدہ لباس پہنا کر بچوں کو مسجد کو لے کر جانا. ایسا نہیں کہ بھائی وہ ٹریک پینٹ پہنے ہوئے ہیں, ٹی شرٹ پہنے ہوئے ہیں, یہ گھٹنا پھٹا ہوا ہے, یہ وہاں پھٹا ہوا ہے, یہاں پھٹا ہوا ہے, ایسے لباس پہنا کے مسجد کو لے کر نہیں جانا. بچوں میں انٹرسٹ پیدا کرنا ہوگا, بیسٹ لباس پہناؤ, سفید لباس پہناؤ, عمدہ لباس پہناؤ. لباس پہنا کر مسجد کو اپنے بچوں کو لے کر جاؤ اور اپنے ساتھ جو ہے کھڑا کر کے نماز پڑھو. گھر میں واپس لڑ کر آؤ تو بھی ان کے ساتھ سنتیں پڑھو, ان کو مقتدی بناؤ, آپ امام بن جاؤ اور ان کو سنت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھو. اور اگر آپ کے بچے سورہ یاد آتے ہیں, آپ کو سورہ یاد ہوتے ہیں, کتنے سورہ یاد آپ کو, دو تین چار پانچ, کتنے, 20, ماشاء اللہ بہت پیارا بچہ. یہ دیکھو یہ بچہ 20 سورہ یاد کیا ماشاء اللہ, یہ لو آپ کا پرائز, بہت پیارا اس بچے کو ہم کیا کر سکتے ہیں, بیٹے تم جو ہے امام بن جاؤ, میں تمہارا مقتدی, تمہارا بھائی تمہارا مقتدی, تمہاری امی تمہارے مقتدی, سب مقتدی بن جانا اس بچے کے, سب مقتدی بن کر اس بچے کے پیچھے نماز ہم پڑھنا. جب ہم اس کے پیچھے نماز پڑھیں گے نا تو بچے میں اور جذبہ پیدا ہو جائے گا ماشاء اللہ, اور جذبہ پیدا ہو جائے انشاء اللہ ماشاء اللہ. کیوں, یہ بچہ امام بن رہا ہے ماشاء اللہ, یہ رکوع کر رہا ہے, یہ سجدہ کر رہا ہے, یہ فلا کر رہا ہے. ایسے بچوں کو امام بنا کر بٹھانا اور پھر کیا کرنا, ان بچوں کو جو ہے وہ نہ تلاوت کرو بیٹے, کوئی تلاوت کرو اٹھ نہیں چلو لیتے رہیں گے اور ان بچوں
बच्चों को धीरे धीरे जो है आप किस्से में सुनाते रहो। अब एक किस्सा में सुना दूंगा, क्या करूंगा मैं आपको किस्सा सुनूंगा। बच्चों क्या मालूम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, कौन फरमाए? अल्लाह के रसूल ने फरमाए, मुस्लिम की रिवायत है, रिवायत कौन सी है? मुस्लिम की हदीस है। आप फरमाए दो आदमी थे, कितने आदमी थे? दो आदमी थे, एक ने खेत बेचा और एक ने खेत खरीदा। खेत मानो, खेत मानो, हाँ ग्राउंड वाला खेत। एक ने खेत बेचा और एक ने खेत खरीदा। अभी खेत खरीदने के बाद उसमें हल चला रहा था, उसमें नांगर चला रहा था, हल चला रहा था। हल चलाते चलाते क्या हुआ जानते आप? खेत में से सोने का टिपचा मिला। माशाल्लाह, खेत में क्या मिला? क्या मिला खेत में? सोने का देखचा मिला। जैसे ही वो हल चलाने वाले को सोने का देखचा मिला ना, वो सोने का देखचा लेके भागते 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 कहां गया होगा? घर गया होगा। कहां गया होगा? ओ हम यही सोचते हैं ना, और हम ऐसे ही करते। अगर जरा सा अगर जो है घर बना रहे, गड़ा खोद रहे थे, बुनियाद खोद रहे थे, जरा से आवाज नहीं समझो खत्म, बंद कर देते, घर को चले जाते। फिर शाम में आके अकेले खोद के देखना चाहते उधर क्या है, समझा? उसने गड़ा जो है वो सोने का घड़ा ले लिया, लेकर जो जमीन बेचा था ना, जो खेत बेचा था ना, उसके पास आता है। खेत बेचने वाले के पास जाकर बोलता, साहब मैं खेत आपने खरीदा और हल चला रहा था, नांगर चला रहा था, उसमें सोने का देखचा मिला, ये देखचा आपका है, ये देखचा आपका है। लो अब घर को बच्चों कितना ईमानदार होगा, ईमानदार है नहीं है? अब वो खेत वाला बोला, भाई मैं खेत बेचा और खेत में जो कुछ है सब कुछ बेच दिया, अभी जो कुछ तो मिला है ना वो सब तुम्हारा, वो मेरा नहीं। खेत में तुमको बेचा, सोने का देखचा मिला, तो वो देखचा तुम्हारा हो गया, अब ये देखचा मेरा नहीं हो सकता। खेत लेने वाला बोल रहा है ये तुम्हारा है, खेत बेचने वाला बोल रहा है ये तुम्हारा है। अब देखो आप कितने ईमानदार होंगे माशाल्लाह। बोलो अगर उनकी जगह हम होते ना, क्या करते थे? छुपा छुपा के लेके आके खलास, कुछ नहीं हो क्या होगा, कुछ नहीं हो, खत्म हो जाओ। अभी दोनों नहीं मान रहे, दोनों मिलकर काजी के पास चले गए। कहां चले गए? काजी के पास गए। काजी सुना, परेशान हुआ, भाई लोग अजीब जा रही है, सोने का देखा इन्हें भी नहीं ले रहा, इन्हें भी नहीं ले रहा। परेशान हुआ, सोचा क्या करना क्या करना, एक ख्याल पैदा हुआ, एक आइडिया पैदा हुआ। क्या आइडिया पैदा हुआ? अच्छा ये बताओ तुम दोनों के बच्चे बच्चे कुछ है क्या? पूछा। हाँ एक ने बोला मेरा बेटा है और एक ने बोला मेरी बेटी है। एक ने बोला मेरा बेटा है और एक ने बोला मेरी बेटी है। अच्छा एक काम करो, इन दोनों बेटा बेटी का निकाह करा दो और ये सोना उन दोनों पर खर्च कर दो। देखिए आप समझ में आया ना, खेत कितने ईमानदार लोग हैं। अगर सोना मिलता है छुपा के नहीं रख रहे हैं कि आपका है बोलते हैं, उन्हें क्या बोलता? वो मेरा नहीं भाई, मैं खेत बेच दिया, खेत में जो कुछ सब दे दिया, वो तुम्हारा मैं नहीं लूंगा। कितने ईमानदार लोग। अगर 100 का नोट मिला तो क्या करना? बोलो भाई 100 का नोट मिला तो क्या करना? वापिस देना। मोहन साहब बोल लेता, मोहन साहब किसको देंगे वापिस? साहब 2000 का नोट मिला, लाल नोट मिला, क्या करेंगे अपन? जिसका है उसको कैसे मालूम होता अपने को किसका है बोलकर, क्या करेंगे आप? हाँ ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, सब अलग अलग आइडिया है माशाल्लाह। 100 का नोट मिलता, 500 का नोट मिला, 2000 का नोट मिला, स्कूल में जाए अपने को मान लो, हाँ किसी का पेन मिला, किसी के नोट बुक मिली, तो क्या करना पड़ता अपने को? वापस लौटाना, जिसका है उसको वापस लौटाना। बच्चों करेंगे इंशाल्लाह? अच्छा हम जो कुछ करते हैं फरिश्ते लिखते नहीं, लिखते नहीं। अगर मान लो मैं स्कूल में गया, ओके स्कूल में गया, स्कूल में जाने के बाद मैं क्लास में बैठा हुआ था, इन इन इनो मान लो इनो तुम है, इनो भी है। अब टीचर आए, आने के बाद चलो दीदी को सब जो है लिख रहे हैं, इनो चुप बैठे हुए, इनके पास पेंसिल नहीं है,
इनके पास पेंसिल नहीं है तो क्या करना अपने को? पेंसिल क्या करना? शेयर करना। पेंसिल उनको भी दे देना। रबर ने उनके पास तो क्या करना? शेयर करना। पेन उनके पास नहीं है तो क्या करना? शेयर करना। माशाल्लाह उनको देना। अच्छे एक काम करो, आज मेरे दावत है। क्या मेरे है? दावत है। मम्मी रात में जबरदस्त बिरयानी मीठा हो ये बनाए। हम पालिया भैया सब बना दिए। बनाने के बाद रात में खाए अपन। खाने के बाद मम्मी बोले बेटा ये मीठा अच्छा है तो क्लास में लेकर जाओ। अब क्लास में लेके आए। अभी तो मीठा अकेले बैठ के खा ले ना या दूसरों को खिलाना? बस अच्छे बच्चे दूसरों को भी खिलाना, दूसरों को भी दे देना। अब मान लो आपकी क्लास में एक बच्चा है जिसके जूते फटे हुए। टीचर बोलते जूते लाओ, फिर भी नहीं लाता। टीचर बोलते जूते लाओ, फिर भी क्या करना? अपन शाबाश पूरे मिल के पैसे डाल के उसको जूता जो है ला के देंगे इंशाल्लाह। अगर आपके अकेले की बात अगर जूते निकाल कर दे देना तो दे देना उसको। आकर अब्बू से बोलना अब्बू हमारे क्लास में एक बच्चा था, उस बच्चे पर जूते नहीं थे, टीचर बार बार जो है बोल रहे थे, उसके अम्मी अब्बू गरीब थे, अब्बू मैं जूते उसको दे दिया। क्या करा मैं? जूते उसको दे दिया। तो मैं अपने बड़े लोगों से कहूंगा अगर आपका बच्चा कभी किसी टाइम पर अपने क्लास के किसी गरीब बच्चे को जूते देकर आता है उसको शाबाश बोलो, उसको शाबाशी दो और उसको इसी तरह के काम करने पर और उतारो। और मैं अपने बड़े लोगों से कहूंगा अगर अपने बच्चे को चॉकलेट दिलाना है ना कभी दो चॉकलेट दिलाना, दिलाकर अपने बेटे से कहना कि बेटे एक चॉकलेट तुम खाओ और एक चॉकलेट तुम्हारे जो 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 तुम्हारा दोस्त है उसको खिलाओ। बोले निशाना तरबियत था ये तरबियत। तरबियत का मतलब सुनकर जाने का नहीं, अमल करना पड़ता दोस्तों। अपने बच्चों को डबल चॉकलेट दिलाओ, एक चॉकलेट खुद खाने के लिए कहो और एक चॉकलेट किसी दोस्त खिलाने के लिए कहो। दो पेंसिल दिलाओ और अपने बच्चे से कहो अगर किसी के पास पेंसिल नहीं है तो जिसके पास पेंसिल नहीं उसको दो बोलो। और दो नोटबुक दिलाओ कभी दिलाना हो तो। और क्या करेंगे दोनों बोले इंशाल्लाह? गरीब दोस्त है, गरीब है उसको देंगे इंशाल्लाह। और हम लिखेंगे उसको भी लिखो बोले इंशाल्लाह। शाबाश। और नाज़रीन याद रखो आप लोग के कभी ऐसे होता है के क्यों कोई मदरसे वाले आपके पास आते, मदरसे वाले आपके पास आते, मदरसे का काम करो, मदरसे का काम करो तो क्या करेंगे आप? जो भी आपको देना है जितना भी आपको देना है दें, लेकिन कैसे दें? अपने छोटे बेटे के नाम पर दे दें कि भाई ये हमारा बेटा है, रसी हमारे बेटे के नाम पर लाओ। जिससे बच्चों में और ज्यादा सखावत का जज्बा पैदा होता है। मस्जिद को आप तावन कर रहे हैं, बेटे आप मस्जिद में डबिन डाल के आओ। आप जा रहे हैं गाड़ी पर, गाड़ी पर जाते थे सिगरेट पर ठहर गए, कोई जो है आपके हाथ फैला रहा है उठा के बेटे बेटे आप उनको दे दो। तो बच्चों से काम करना है इंशाल्लाह, करेंगे करेंगे इंशाल्लाह। वेरी गुड। बच्चों से बच्चों के अच्छे काम करेंगे इंशाल्लाह। सखावत बच्चों के हाथों से, दान बच्चों के हाथों से, रसीद बच्चों के नाम पे। कहीं अच्छा काम करना हो तो बच्चों के नाम पे करना। जब भी स्कूल से बच्चे घर को आते हैं तो याद रखो जरूर अपने बच्चों से पूछना कि बेटे आज तुमने कौन सा अच्छा काम किया, आज तुमने कौन सा अच्छा काम किया। हर दिन अपने बच्चों से पूछना याद रखो आप लोग। अगर आप तरबियत चाहते हैं तो बच्चों को बारे में पूछना। मैं हर दिन पूछता अपने बच्चों से माशाल्लाह, हर दिन अपने बच्चों से पूछता हूँ। मैं आज अभी आज पूछा मैंने अपनी बच्ची से, बच्चे जो है तुमने आज किया किया? तो मेरी बेटी ने कहा कि अब्बू हमारे घर के पास एक घर बन रहा है, वहां पर एक अंकल वॉचमैन बहुत बूढ़े हैं, उन खामोश बैठे हुए थे, हमने उनको नाश्ता दिया, हमने उनको नाश्ता दिया। ग्रेट ग्रेट। बहुत खुश हो अपने बच्चों से कि मेरी बच्ची ने गरीब जो है वॉचमैन को नाश्ता दिया। और इससे मैंने पूछा कि बेटे तुमने क्या किया? तो आज मेरी बेटी ने कहा कि अब्बू हमारे क्लास में एक बच्ची बस पेंसिल में था, मैंने उसको पेंसिल दे दिया। और एक पूछा बेटे तुमने क्या किया? उसको समझ में नहीं आया, उसको समझ में नहीं आया क्या किया उसने, भागते भागते चला गया, जाकर जो है एक दो प्लेट धो के रख के आया और कहा अब्बू मैंने प्लेट धोया। माशाल्लाह। यानी
ایسے بچوں کی تربیت کرنا ہے، ایسے بچوں کے بارے میں سوچنا ہے، اور آپ ہی کو سوچنا ہے، آپ ہی کو غور کرنا ہے، اس لیے کہ اسکول میں ایسا سلیبس نہیں جو آپ کے بچوں کو اللہ کے بارے میں سمجھائے، اسکول میں ایسا سلیبس نہیں جو آپ کے بچوں کو نماز کے بارے میں سمجھائے، اسکول میں ایسا سلیبس نہیں جو آپ کے بچوں کو نبی کے بارے میں سمجھائے، اسکول میں ایسا سلیبس نہیں ہے جو آپ کے بچوں کو ماں باپ قدر سکھاتا ہو، کسی اسکول میں ایسا سلیبس نہیں ہے۔ یہ بڑی خوش آئند بات ہے، ماشاء اللہ اسلامک اسکول آ رہے ہیں اور اس میں سلیبس لایا جا رہا ہے، لیکن جیسے لانا ہے ابھی ٹائم لگے گا، ابھی ٹائم لگے گا، خود آپ کو اپنے بچوں کی تربیت کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ جب تک آپ انوالو نہیں ہوئے ان بچوں کے ساتھ، صحیح طور پر تربیت نہیں کر سکتے۔ آج ہمارے بچے کیا سیکھ کر گھر کو آ رہے ہیں، آج ہمارے بچے اسکول سے کیا سیکھ کر آ رہے ہیں؟ جونی جونی بولو، یس پاپا، جونی جونی، ایٹنگ شوگر، ٹیلنگ لائز، اوپن یور ماؤتھ، سب بچوں کو یاد ہے۔ کیا یہ ریم سکھانے کے لیے کسی موسٹر کو لگے آپ لوگ، کسی ٹیوشن پڑھانے والے کو آپ سمجھائے کہ میڈم ہمارا بچہ جمنی جمنی نہیں پڑھ رہا ہے، ذرا اس کو پڑھاؤ، بولے آپ نہیں۔ آج یہ بچے اتنا سنتے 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 جا رہے ہیں، یہ اس پوئم میں کیا سکھا رہے ہیں؟ جونی جونی، یس پاپا، ایٹنگ شوگر، نو پاپا، کیا بول رہا بچہ؟ جھوٹ بول رہا ہے، منہ میں شکر کھاتے رہتا ہے لیکن پھر بھی کیا بولتا ہے؟ نو پاپا، جھوٹ بول رہا ہے بچہ۔ ٹیلنگ لائز، جھوٹ بول رہے ہو، اگین نو پاپا، پھر دوبارہ نو پاپا بول رہا ہے، اوپن یور ماؤتھ، منہ کھولو تو ہا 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 ہا، بچہ جھوٹ بول کے انجوائے کر رہا ہے، باپ جھوٹ سن کر انجوائے کر رہا ہے، بچہ بھی انجوائے کر رہا ہے، باپ بھی انجوائے کر رہا ہے۔ یہ ہمارے معصوم چھوٹے بچوں کو جھوٹ سکھایا جا رہا ہے، لیکن ہم اس پر توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ ہم اپنے بچوں کو خود ٹائم نہیں دے سکتے، نہیں دے سکتے تو کم سے کم کسی حافظ صاحب کو لگا لو پڑھانے کے لیے۔ حافظ صاحب کے بارے میں سوچتے کہ بھائی مول صاحب کوئی اچھے مول صاحب ہے تو دو مول صاحب، اچھا مول صاحب کی یہ مول صاحب کرانے کیا لیتے مول صاحب؟ پیسہ خرچ کرو۔ آج ہم اسلامک اسکولز کے بارے میں شکایت کرتے رہتے ہیں،
तो वहां पर खर्चा भी ज्यादा कर देते हैं, स्कूल वाले टीचर को छनका देते हैं, अच्छा पढ़ाने वाले को रखते हैं, अच्छा जो है माहौल रखते हैं, वहां खर्च करते रहते हैं, लेकिन हम जो है एक मंथ में एडमिशन दिला दिए, फिर कलेक्टर स्कूल को जाते हैं, नोटिस आती है आती है आती है, 6 महीने तक हम नहीं जाते, फिर 6 महीने के बाद सर हम आदि 20 पे करते, आदि 12 पे करते, क्या तरीका है? अगर आप ऐसे 20 पे नहीं करेंगे स्कूलों को मदरसों को मस्जिद वालों को, तो वो इंतजाम सही नहीं कर सकते, सही टाइम पे तनख्वाह दे नहीं सकते, अगर सही टाइम पे तनख्वाह नहीं दे सके फिर मदरसा नहीं चल सकता, स्कूल नहीं चल सकता, प्रॉब्लम हो जाता है। आप गोश्त कम खा दो लेकिन बच्चों की फीस बराबर पे करो, गोश्त मत खाओ कोई परवाह नहीं, इंशाल्लाह दाना खाओगे तो बच्चों को पढ़ाओगे तो इंशाल्लाह, मंदी मत खाओ, बब्सा मत खाओ, चिकन मत खाओ, लेकिन ये पैसे बच्चों की तरबियत पर खर्च करो, ये हमारी ख्वाहिश है, ये हमारी ख्वाहिश है, इन इन्हीं बच्चों की खातिर हम काम कर रहे हैं, इन्हीं बच्चों की खातिर हम मेहनत कर रहे हैं, इन्हीं बच्चों की खातिर हम पसीना बहा रहे हैं, काश अगर हम अगर चंद साल तक बच्चों पर खर्च करेंगे तो ये बड़े बनकर हमारे आंखों के तारे बनेंगे इंशाल्लाह, ये बड़े बनकर हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेंगे इंशाल्लाह, हमेशा साथ साथ रहेंगे, खिदमत करते रहेंगे, इज्जत देते रहेंगे और हमारा ताउन करते रहेंगे, एहतराम करते रहेंगे, हर चीज करेंगे बच्चे इंशाल्लाह, क्या अगर आप सही तौर पर उनको खर्च करते हैं, टाइम लगाते हैं, फिक्र करते हैं दोस्त, अगर फिक्र नहीं करते आप लोग तो तरबियत होने वाली नहीं, तरबियत किसी इज्तम का नाम नहीं, तरबियत किसी की बैंक का नाम नहीं, तरबियत किसी सीडी का नाम नहीं, तरबियत किसी पॉम्पलेट का नाम नहीं, तरबियत किसी किताब से का नाम नहीं, तरबियत प्रैक्टिकली करने का नाम है, अगर आप टाइम देते हैं तो तरबियत हो सकती है, अगर आप टाइम नहीं देंगे तरबियत नहीं हो सकती। तो बच्चों नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह, पक्का पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कितने पढ़ेंगे इंशाल्लाह, पक्का पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अगर अम्मी अब्बा नमाज पढ़ो नहीं बोले तो कभी पढ़ना, क्या प्यारे बच्चे थे माशाल्लाह, पकड़ा आप, पकड़ा माशाल्लाह, पकड़ो माशाल्लाह, पकड़ो माशाल्लाह, देखो कितने प्यारे बच्चे हैं, पकड़ो माशाल्लाह, देखो देखो देखो, चलो देखो देखो माशाल्लाह, देख रहे आप, तो अम्मी का बोले तो भी पढ़ना, बच्चे पढ़ना अपन पक्का पढ़ेंगे इंशाल्लाह, छूटने वाला भाई लिखते पर इस्तेमाल है ना, हाँ स्कूल टाइम मिलेंगे इंशाल्लाह, रोज नहा के देंगे इंशाल्लाह, नाश्ता करके देंगे इंशाल्लाह, और रोटी खा के देंगे इंशाल्लाह, रोटी खाएंगे या चॉकलेट खाएंगे खाली, हाँ कुरकुरे खाएंगे या बादाम खाएंगे, और क्या बात है माशाल्लाह, हाँ बिस्किट खाएंगे दूध पिएंगे इंशाल्लाह, दूध पिएंगे, अंडा खाएंगे, रोटी खाएंगे, बादाम खाएंगे, काजू खाएंगे इंशाल्लाह, खाके अच्छा पढ़ेंगे इंशाल्लाह, बोलो ये दोनों आज सुन लो, दोनों जान लो, दोनों की कुर्सी वाली तरफ समझ लीजिए, बहुत प्यारे बच्चे माशाल्लाह, हाँ आप भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह, बहुत अच्छे बच्चे माशाल्लाह, चले हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह हम तमाम को हमने जो कुछ कहा है उसको खुद मुझे अमल की तौफीक अता फरमा, और हमारी माँ बाप को अपने बच्चों को फिक्र करने की तौफीक अता फरमा, इन बच्चों को साल बना दे, इन बच्चों को नेक बना दे, इन बच्चों को हमारे बुढ़ापे का सहारा बना दे, इन बच्चों को जो है दीन की खिदमत करने वाला बना, और इन बच्चों से अल्लाह राजी हो जाए, और ये बच्चे अल्लाह से राजी हो जाए, वाक्त दावा ना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकअल्लाह खैर। मौजूद सामने इकराम, अभी आप फजीलत शेख नूरुद्दीन हमीद कुंडली हफीज़ुल्लाह से बच्चों की तरबियत में वालदैन के वालदैन का किरदार के उनवान से खिताब फरमा रहे थे,